بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں آپ کی ہوسٹ لیلا اپنے چینل ہر مشکل کے حل میں حاضر ہوں. میں اپنے چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں. خیریت سے ہیں؟ میں امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے اور خوش باش ہوں گے اور کافی مزے میں ہوں گے. تو ٹاپک کی طرف جانے سے پہلے میری ریکویسٹ ہے آپ کی, پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو روز میری نئی سے نئی ویڈیو ملتی رہیں اور آپ لوگوں کا بھی بھلا ہوتا رہے اور مجھے بھی ثواب ملتا رہے. اور اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو آپ پلیز اسے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو سکے. اور اگر آپ لوگ میری ویڈیو کو لائک کریں گے تو میری حوصلہ افزائی بھی ہوگی. تو پلیز کمنٹ بھی کیا کریں اور میری ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں. تو چلتے ہیں اب اپنے ٹاپک کی طرف. جی میرا آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہر قسم کی مشکل کا حل, یعنی کہ جو بھی آپ کو مسئلہ ہے, جو بھی آپ کی پرابلم ہے, جو بھی آپ کا کوئی مقصد ہے وہ آپ چاہتے ہیں کہ پورا ہو جائے, تو آپ یہ کریں اور یہ عمل کریں جو میں آج آپ کے لیے لے کر آئی ہوں, تو انشاءاللہ تعالی آپ کا وہ مقصد بہت جلد پورا ہو جائے گا. آپ نے جی پڑھنی ہے سورۃ یاسین. آپ نے یہ سورۃ یاسین کو پڑھنا ہے, اس طرح سے پڑھنا ہے کہ آپ شروع کریں سورۃ یاسین. جب آپ شروع کریں گے پہلے آپ کو اسے ضرور پڑھ لیں, تین بار پڑھ لیں, سات بار پڑھ لیں, طاق تعداد میں آپ جتنی دفعہ پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھ لیں. اس کے بعد آپ نے سورۃ یاسین کو پڑھنا شروع کرنا ہے. سورۃ یاسین کو پڑھنا اس طرح سے پڑھنا ہے کہ سورۃ یاسین میں سات مبین ہوتی ہیں, تو پہلی مبین پر آپ آئیں تو آپ نے دوبارہ نئے سرے سے سورۃ یاسین کو دوبارہ شروع کر دینا ہے. اور پھر جب آپ پڑھتے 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 جب آپ کی دوسری مبین آ جائے گی تو دوسرے مبین پر جا کے آپ نے اسٹاپ کر کے دوبارہ پھر نئے سرے سے اسٹارٹ کرنا ہے. اسی طرح آپ نے تیسری, چوتھی, پانچویں, چھٹی اور ساتویں مبین پڑھ لیں تک پڑھنا ہے. یعنی کہ اس طرح آپ کی سورۃ یاسین جو ہے وہ سات مرتبہ ایک دن میں پڑھی جائے گی. یہ آپ کسی بھی وقت میں کر سکتے ہیں. یہ عمل یعنی کہ جو میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ آپ کسی بھی ٹائم پہ ایک دن میں کر سکتے ہیں, اور یہ عمل آپ کو جی 11 دن کرنا ہے کسی بھی ایک مقصد کے لیے. وہ مقصد آپ کا کوئی بھی ہو سکتا ہے, آپ کسی بھی مقصد کے لیے اسے پڑھ سکتے ہیں, تو لیکن مقصد آپ کا جائز ہونا چاہیے. تو اس تو یہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو آپ کا مقصد ضرور پورا ہوگا. بلکہ یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ سورۃ یاسین ذیل ہے قرآن پاک کا, اور ویسے بھی اگر انسان صبح کے آغاز پر, دن کے آغاز پر اگر ایک بار سورۃ یاسین پڑھنے کا معمول بنا لے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتے ہیں. اور آپ ویسے بھی اگر روزانہ آپ اس چیز کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں کہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد سورۃ یاسین ایک بار ضرور پڑھنی ہے, تو آپ کے لیے آسانیاں سے آسانیاں پیدا ہوتی چلی جائیں گی. تو یہ اگر آپ جو عمل میں نے آج آپ کو بتایا ہے سات مبین کے ساتھ سورۃ یاسین پڑھنے والا, یہ کسی ایک مقصد کے لیے آپ دل میں رکھ کے وہ مقصد اس عمل کو کریں تو 11 دن کے اندر آپ کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. آپ کر کے دیکھیں اور ضرور آزمائیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. مجھے آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے اور مجھے آپ لوگوں سے اور کچھ بھی نہیں چاہیے, تو پلیز میرے لیے دعا ضرور کیجیے گا تاکہ میری آفت سنور سکے. تو اور پلیز آخر میں جانے سے پہلے میں آپ سے پھر ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اسے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے اور لائک کیجیے تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو. اور مجھے اب اجازت دیں, آپ سے میری اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. بشرط زندگی, اللہ حافظ.